बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, एजी इंटरनेशनल की जानिब से खुशामदीद। हमारी दुनिया वाक़फ़ते आमा जमात सोम, सबक नंबर 2, सफ़ा नंबर 11 ता 17। बाब नंबर 2, वसाइल और उनकी इक़साम। वसाइल, कुदरत ने हमें बेशुमार नेमतें अता कर रखी हैं। इनको इस्तेमाल करके हम अपनी ज़रूरतें पूरी करते हैं। इनमें इंसान की तैयार करदा और कुदरती एशिया सभी शामिल हैं। वसाइल से मुराद ऐसी एशिया है जिनको हम इस्तेमाल करके ज़िंदगी की ज़रूरियात को पूरा करते हैं। वसाइल की 3 इक़साम है: कुदरती वसाइल, इंसानी वसाइल, सरमाए के वसाइल। कुदरती वसाइल, कुदरती वसाइल ऐसे वसाइल हैं जो कुदरत की तरफ से अता करदा है। ऐसे वसाइल को तख्लीक करना इंसान के बस की बात नहीं। ये कुदरती तौर पर किसी इलाके में मौजूद होते हैं। इनमें बाज़ ज़मीन के नीचे पोशीदा होते हैं जिन्हें इंसान कोशिश करके हासिल कर लेता है। ये किसी भी कौम की हकीकी दौलत और सरमाया है। कुदरती वसाइल में पानी, हवा, ज़मीन, जंगलात, पहाड़, मादनियात, दरिया और समुंदर वगैरह शामिल है। मिसाल के तौर पर पाकिस्तान में दुनिया की दूसरी बड़ी नमक की कान ख्योड़ा में वाक़या है। सूबा सिंध में मौजूद कोयले के ज़खायर भी दुनिया में मौजूद बड़े ज़खायर में शामिल है। कोयले की कान, नमक की कान, हवा से हासिल होने वाली तवानाई, दरिया, ये सब कुदरती वसाइल कहलाते हैं। इंसानी वसाइल, माशरे में रहने वाले अफराद मुख्तलिफ पेशे इख्तियार करते हैं। इस तरह वो अपने हुनर के ज़रिए माशरे में बसने वाले मुख्तलिफ अफराद को सहूलतें फ़राहम करते हैं। इंसानों के काम करने की महारत, हुनर और काबिलियत इंसानी वसाइल कहलाते हैं। किसी भी मुल्क की तरक्की का इन्हिसार वहाँ मौजूद इंसानी वसाइल के बेहतर इस्तेमाल पर होता है। बिलखसूस नौजवान मुल्क के लिए एक कीमती सरमाए की हैसियत रखते हैं। इंसानी सरमाया मुल्क की माशी तरक्की में अहम किरदार अदा करता है। मसलन डॉक्टर मरीज़ों का इलाज करता है, फ़ौज सरहदों की हिफाजत करती है, किसान अनाज उगाता है, पुलिस लोगों की हिफाजत करती है वगैरह। ये सब इंसानी वसाइल में शामिल है। किसान अनाज उगाता है, डॉक्टर मरीज़ों को चेक करता है, पुलिस शहरों की हिफाजत करती है, फ़ौज सरहदों की हिफाजत करती है। ये सब इंसानी वसाइल कहलाते हैं। सरमाए के वसाइल, इंसान अपनी कोशिश से बाज़ कुदरती वसाइल को इस तरह इस्तेमाल करता है कि इनसे मज़ीद आमदनी हासिल करने वाले ज़राए पैदा होते हैं। सरमाए के वसाइल से मुराद इंसान की बनाई हुई ऐसी अशिया है जो मज़ीद आमदनी का बाइस बने। मिसाल के तौर पर कारखाने, मशीनें, कंप्यूटर, ज़राए आमदरफ्त, गाड़ियाँ, हवाई जहाज़, बहरी जहाज़ वगैरह। पन बिजली के ज़रिए मसलन डैम, शमसी तवानाई और हवा से हासिल होने वाले तवानाई की मशीनें वगैरह। कपड़े सिलाई करने का कारखाना, गाड़ियाँ बनाने का कारखाना, ये सब सरमाए के वसाइल कहलाते हैं। सरगर्मी, दर्ज आयल में से कुदरती वसाइल और सरमाए के वसाइल अलग अलग करके मुतलका खानों में लिखें। जैसे कि कुदरती वसाइल में नमक, पानी, हवा, ज़मीन, पहाड़, दरिया और समुंदर वगैरह। सरमाए के वसाइल में कारखाने, कपड़ा, डैम, धागा, हवाई जहाज़, कार और जंगल वगैरह। अशिया, माले तिजारत, हम रोज़मर्रा ज़िंदगी में बहुत सी अशिया की ज़रूरत होती है। बाज़ अशिया तो कुदरती ज़राए से हासिल करके ऐसे ही फ़रोख्त कर दी जाती है, मसलन नमक और कोयला, जबकि बाज़ अशिया इंसान कुदरती ज़राए से ख़ुद तैयार करता है और इनकी खरीदो फ़रोख्त करके आमदनी हासिल करता है। मसलन फसलें उगाकर उससे गंदम, चावल
اور دالیں حاصل کی جاتی ہیں۔ کپاس اگا کر اس سے دھاگا اور کپڑا تیار کیا جاتا ہے۔ زمین سے دھاتیں حاصل کر کے ان سے مشینیں تیار کی جاتی ہیں۔ چمڑے سے جوتے وغیرہ تیار کیے جاتے ہیں۔ یہ سب مال تجارت ہے۔ خدمات: جب کوئی شخص اپنی صلاحیت کو استعمال کر کے دوسروں کو فائدہ پہنچاتا ہے تو اسے خدمت کہتے ہیں۔ تمام پیشوں سے منسلک افراد انسانی ضروریات کو پورا کرتے ہیں اور ایک دوسرے کو فائدہ پہنچاتے ہیں۔ یہ سب خدمات میں شامل ہے۔ پیشے عام طور پر انسانی معاشرے کی ضروریات اور دستیاب وسائل سے متعلق ہوتے ہیں، مثلاً کسان، تاجر، استاد، معمار، وکیل، صنعتوں کے ملازم وغیرہ۔ استاد بچوں کو پڑھاتے ہوئے، ڈاکٹر مریض کو چیک کرتے ہوئے، یہ سب انسانی خدمات کہلاتی ہیں۔ خریدار اور فروخت کنندہ: جب ہم بازار جاتے تو دیکھتے ہیں کہ بہت سے لوگ دکانوں پر چیزیں بیچ رہے ہیں اور بہت سے لوگ ان سے اپنی ضرورت کی چیزیں خرید رہے ہیں، کیونکہ کوئی بھی فرد اپنی ضرورت کی تمام چیزیں خود تیار نہیں کر سکتا۔ چیزیں بیچنے والے کو فروخت کنندہ کہتے ہیں، مثلاً دکاندار، تاجر وغیرہ۔ چیزیں خریدنے والے فرد کو خریدار یا گاہک کہتے ہیں۔ باہمی انحصار: کسی انسان کو زندگی گزارنے کے لیے مختلف چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے، مثلاً روٹی، ادویات، لباس، اوزار، رہنے کے لیے مکان وغیرہ۔ کوئی بھی فرد سب چیزیں خود تیار نہیں کر سکتا۔ مختلف پیشوں سے منسلک افراد اپنے ہنر کے ذریعے مختلف چیزیں تیار کرتے ہیں اور اسے بازار میں لا کر فروخت کرتے ہیں۔ کسان، درزی۔ مثال کے طور پر کپاس اگا کر کسان اسے منڈی میں فروخت کرتا ہے۔ منڈی سے کارخانے دار اس کو خرید کر دھاگا بناتے ہیں۔ دھاگے سے دوسرے کارخانے میں کپڑا بنتا ہے اور اس کی رنگائی ہوتی ہے۔ اس کے بعد اسے منڈی میں فروخت کیا جاتا ہے۔ وہاں سے اسے دکاندار خرید کر ہمیں فروخت کرتے ہیں۔ ہم اس کو خرید کر درزی سے لباس تیار کرواتے ہیں۔ اس طرح سینکڑوں لوگ ایک دوسرے سے وابستہ ہو جاتے ہیں اور ایک دوسرے پر انحصار کرتے ہیں۔ قلت: کسی جگہ پر انسانی آبادی زیادہ ہو اور ضروریات زندگی وافر مقدار میں موجود نہ ہو تو لوگوں کو اپنی ضرورت پوری کرنے کے لیے چیزیں دستیاب نہیں ہوتی۔ اس صورتحال کو قلت کہتے ہیں۔ مثلاً گندم کی نئی فصل آنے سے پہلے گندم کا ذخیرہ ختم ہو جائے تو آٹے کی قلت پیدا ہو جاتی ہے۔ اس طرح پٹرول یا چینی کی قلت بھی سامنے آتی ہے۔ چینی اور آٹا قطاروں میں لیتے ہوئے، قلت کی صورت میں پٹرول پمپ پر عوام کا ہجوم، یہ سب قلت کہلاتا ہے۔ معاشی انتخاب: اگر کسی فرد کی ضروریات زیادہ ہوں مگر اس کی آمدنی کم ہو تو اپنی آمدنی کے مطابق فیصلہ کرتا ہے کہ اس کی کون سی ضروریات زیادہ اہم ہے اور کن ضروریات کے بغیر بھی گزارا ہو سکتا ہے۔ اس طرح کا فیصلہ معاشی انتخاب کہلاتا ہے۔ مثلاً پیٹرول مہنگا ہونے کی صورت میں سائیکل پر سفر کرنا یا ذاتی گاڑی کی بجائے بس پر سفر کرنا، مہنگے لباس یا جوتے کی بجائے سستے لباس یا جوتے کا انتخاب کرنا وغیرہ۔ اہم نکات: ایسی چیزیں جنہیں استعمال کر کے ہم اپنی ضروریات پوری کرتے ہیں وسائل کہتے ہیں۔ وسائل کی 3 اقسام ہیں: قدرتی وسائل، انسانی وسائل اور سرمایہ کے وسائل۔ قدرتی اور مادی وسائل کے ذریعے جو چیزیں تیار کر کے بیچی جاتی ہیں انہیں اشیاء یا مال تجارت کہتے ہیں۔ جب کوئی فرد اپنی صلاحیت استعمال کر کے کسی کو فائدہ پہنچائے تو اسے خدمت کہتے ہیں۔ چیزیں بیچنے والے کو فروخت کنندہ کہتے ہیں۔ چیزیں خریدنے والے کو خریدار کہتے ہیں۔ لوگ اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے ایک دوسرے کی خدمات حاصل کرتے ہیں، اسے باہمی انحصار کہتے ہیں۔ اگر وسائل، اشیاء اور خدمات لوگوں کی ضروریات کے لحاظ سے کم ہوں تو اس صورتحال کو قلت کہتے ہیں۔ وسائل کی کمی، مہنگائی یا قلت کی وجہ سے متبادل اشیاء کا استعمال معاشی انتخاب کہلاتا ہے۔